डीन हजरात, प्रिंसिपल्स, डायरेक्टर्स, चेयरमैन शोबाजात पंजाब यूनिवर्सिटी, प्रिंसिपल्स, असातिज़ा इकराम, एफिलिएटेड कॉलेजेस पंजाब यूनिवर्सिटी, वालदैन, पोजीशन होल्डर, तलबा तालबात, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले मैं पोजीशन होल्डर्स, तलबा तालबात को, उनके वालदैन को और उनके असातिज़ा इकराम को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ को हूँ कि अल्लाह ताला इनको आइंदा आने वाली ज़िंदगी में मज़ीद कामयाबियों से नवाजे, ऐसी पोजीशनें अता करें कि ये अपने वालदैन का, अपने असातिज़ा इकराम का, मुल्क व कौम का नाम रोशन कर सके। इल्म हासिल करना हर मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। जैसे कि हदीसा मुबारका में बताया गया है कि इल्म वाला और बग़ैर इल्म के दोनों बराबर नहीं हो सकते। कुरान मजीद फुरकान हमीद में बार बार ताकीद की गई है, तकरीबन 700 मरतबा आया है कि इल्म हासिल करो। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से पहले अरब ममालिक जो थे वो इल्म से दूर थे और उनको कोई जानता भी नहीं था। हमारे नबी ने जब इल्म की अहमियत बताई और मुसलमानों ने इल्म हासिल किया तो वो मुसलमान 1400 साल तक दुनिया के बहुत बड़े हिस्से पर हुकूमत करते रहे। वही अक़वाम इस दुनिया में कामयाब हैं जो इल्म हासिल करती हैं और उसके बाद जुस्तजू करके नई से नई तलाश में निकलती हैं। आज मुसलमान बाकी अक़वाम से बहुत पीछे हैं, उसकी बुनियादी वजह इल्म है। वगरना रिसोर्सेज के हिसाब से दुनिया में इस वक्त मुस्लिम ममालिक के पास सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, लेकिन क्योंकि इल्म में हम लोग बहुत पीछे रह गए हैं इसलिए अब दुनिया में हमारा कोई नाम नहीं है। मैं उम्मीद रखता हूँ कि इंशाअल्लाह आने वाले ज़माने में मुसलमान बच्चे जो हैं वो इल्म की तरफ ज़्यादा तवज्जो देंगे और फिर दोबारा मुसलमानों को वो मकाम दिलवाएंगे जो इनका था और इनके हाथ से निकल चुका है। जैसे कि हमारे एडिशनल कंट्रोलर साहब ने बताया है कि अब पिछले 5 साल दौर में भी और इस हुकूमत में भी जो जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में पंजाब में है, उसने तालीम दोस्ती की तरफ कुछ तवज्जो दी है। पिछले 5 साल मनसूबे में या 5 साल दौरे हुकूमत में उन्होंने कुछ अच्छी स्कीमें तालीम के रेफरेंस से शुरू की थी और अब इस साल 14 अगस्त को आज़ादी के दिन को उन्होंने एक नई स्कीम शुरू की है, जहालत से आज़ादी की। अल्लाह करे कि हम लोग वाक़ई तौर पर जहालत से आज़ाद हो जाएं। जब जहालत से आज़ाद होंगे, हमारा हर एक बच्चा पढ़ेगा लिखेगा तो फिर इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं कि जब पाकिस्तान जो है इसका नाम भी दुनिया के पढ़ी लिखी अक़वाम में शामिल हो जाएगा। वाइस चांसलर मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर मुजाहिद कामरान अपनी तकारीर में बार बार हुकूमत पर जोर देते रहे हैं कि तालीमी बजट में इजाफ़ा किया जाए अगर इस मुल्क ने तरक्की करनी है। दुनिया में कोई ऐसी कौम नहीं है, कोई ऐसा मुल्क नहीं है जिसने तालीम के बग़ैर तरक्की की हो। मुसलमानों के बाद जब यूनाइटेड किंगडम ने बहुत सारी जगहों पर हुकूमत की तो वो भी इस वजह से उसने हुकूमत की थी
کہ وہ تعلیم میں علم میں آگے نکلا تھا، ریسرچ میں آگے نکلا تھا، اور اس نے بہت ساری جگہوں پر جا کر اپنی حکومت قائم کی۔ اور آج اگر کوئی اور ممالک بھی ترقی کرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں تو اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے تعلیم کو امپورٹنس دی ہے، اس پر زیادہ بجٹ خرچ کیا ہے، اس کی وجہ سے وہاں ترقی جو ہے وہ ممکن ہوئی ہے۔ تو انشاءاللہ ہمیں پر امید ہونا چاہیے کہ ایک دن پاکستان جو ہے وہ بھی دنیا کی صف اول کے ممالک میں تعلیمی میدان میں ترقی کر کے اپنا مقام حاصل کرے گا۔ میں یہاں پر پورے پاکستان کے مختلف صوبائی حکومتوں سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ اپنے صوبے میں تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کریں اور وہاں پر زیادہ سے زیادہ تعلیم پر بجٹ مختص کر کے وہاں تعلیمی ترقی جو ہے، تعلیمی انقلاب جو ہے وہ برپا کریں۔ اس موقع پر ایک خصوصی اعلان وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر مجاہد کامران کے بہاف پر کروں گا کہ آج کے جو نتائج ڈکلیئر کیے جا رہے ہیں اس میں جن بچوں کی پوزیشن آئی ہے ان بچوں کو پنجاب یونیورسٹی کے اندر فری تعلیم کا موقع فراہم کیا جائے گا۔ اگر یہ بچے پنجاب یونیورسٹی کے کسی بھی شعبہ میں اپنا داخلہ ماسٹر ڈگری میں کرواتے ہیں تو ان سے کوئی فیس نہیں لی جائے گی۔ اس موقع پر میں خاص طور پر شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنی ایگزامینیشن برانچ کے احباب کا، جنہوں نے دن رات محنت کر کے ایک فیئر رزلٹ جو ہے اس کو ڈکلیئر کرنے کے لیے انتہائی انتھک کوشش کی ہے، محنت کی ہے، اور انشاءاللہ یہ وقت ثابت کرے گا کہ یہ رزلٹ جو ہے انتہائی فیئر ہے۔ اس موقع پر میں دوسرے شعبہ جات کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جن کے تعاون کے بغیر یہ رزلٹ جو ہے ڈکلیئر کرنا تقریباً ناممکن تھا، جس میں خاص طور پر ایڈیشنل ٹریجرر راؤ محمد شریف صاحب اور ان کا سٹاف شامل ہے۔ اس میں انجینئرنگ برانچ جو ہے وہ ہمارے ساتھ تعاون کرتی رہی ہے۔ بہت زیادہ لوڈ شیڈنگ تھی اور بغیر بجلی کے کمپیوٹرائزڈ رزلٹ تیار کرنا تقریباً ناممکن تھا۔ ایسے دن بھی آئے تھے جب پورا دن بجلی ہمیں نہیں مل رہی تھی اور ہمارا سٹاف جو ہے بیکار فارغ بیٹھا ہوا تھا کہ کمپیوٹر چلیں اور رزلٹ جو ہے اس کی پروسیسنگ جو ہے وہ مکمل ہو۔ اس موقع پر ٹریجرر آفس کی طرف سے تعاون کی وجہ سے اور انجینئرنگ برانچ کے تعاون کی وجہ سے خصوصی طور پر ایک جنریٹر جو ہے وہ منظور بھی کیا گیا، اور اس کے بعد کرائے پر ایک جنریٹر حاصل کر کے یہ ممکن بنایا گیا کہ ڈپارٹمنٹ کو بجلی کی فراہمی جو ہے متواتر رہے اور وہ اپنے رزلٹ جو ہیں وہ ٹائم پر ڈکلیئر کر سکے۔ اسی طرح ہمارے ساتھ سیکورٹی سٹاف کا بھی تعاون حاصل رہا ہے اور باقی اور لوگوں کا بھی تعاون حاصل رہا ہے، جن کی وجہ سے آئی ٹی سینٹر کا خصوصی طور پر شکریہ کہ جو ہمارے جہاں بھی رکاوٹ آتی تھی کمپیوٹرائزڈ نظام میں وہ خصوصی پرائرٹی پر ہمیں اپنی فیسلٹیز جو تھی، سروسز جو تھی وہ پرووائڈ کرتے رہے ہیں، اور یہ ممکن ہوا ہے کہ ہم آج یہ رزلٹ جو ہے ڈکلیئر کر سکیں۔ ایک دفعہ پھر آخر میں دلی طور پر پوزیشن ہولڈرز کو، ان کے والدین کو، ان کے اساتذہ اکرام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں زندگی میں اسی طرح کی کامیابیوں سے نوازتا رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ہاں جی، ایک اور چیز مجھے کہی گئی ہے، پروفیسر ڈاکٹر مجاہد کامران صاحب جب بھی یہاں خود موجود ہوتے ہیں تو وہ ملازمین کے حوصلہ افزائی کے لیے، ایگزامینیشن کے ملازمین کے حوصلہ افزائی کے لیے ایک انعام جو ہے وہ اناؤنس کرتے ہیں، تو میں بھی ان کے بہاف پر یہ اناؤنس کرتا ہوں کہ ایگزامینیشن ڈپارٹمنٹ کے ملازمین نے جنہوں نے دن رات محنت کی ہے
टोकन ऑफ एप्रिसिएशन के तौर पर उनके दरमियान 2 लाख रुपए के रकम जो है वो तकसीम की जाएगी ताकि वो मज़ीद जोश व जज्बे के साथ काम कर सकें। अहमद नदीम कासमी के इस दुआया कलमे के साथ मैं इख्ताम करता हूँ कि खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा हाफिज़।